अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे बाबुल ज़िक्र इस्लामिक चैनल के व्यूअर्स। कुरान पाक के 7वें पारे का खुलासा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, जिसमें सूरह माइदा के आखिरी 6 रुकू यानी रुकू 11 से 16 और सूरह अनाम के इब्तिदाई 13 रुकू शामिल हैं। रुकू 11 आयत 78 से 86 तक में पैगंबरों ने किन लोगों पर लानत की। सूरह माइदा के 11वें रुकू में बयान किया गया कि बनी इसराइल में से कुफर करने वालों पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने लानत की। उनका जुर्म यह था कि वो अल्लाह की नाफरमानी में हद से तजावुज करते थे और दूसरों को भी बुराइयों से नहीं रोकते थे। मुसलमानों को आगाह किया गया कि यहूदी और मुशरिकीन तुमसे दुश्मनी में बहुत सख्त है, इसके बरक्स ईसाई तुमसे नरमी का मामला रखते। इसकी वजह यह है कि उनमें से ऐसे खुदा तरस लोग हैं जो तकब्बुर नहीं करते। कुरान की आयत सुनते हैं तो रकत से उनकी आंखें आंसुओं से तर हो जाती हैं। वो पुकार उठते हैं कि हम कुरान पर ईमान लाए, ये हक है हमारे रब की तरफ से। अल्लाह ने ऐसे सादतमंदों को जन्नत की लाजवाल नेमतों की बशारत अता फरमाई। रुकू 12 आयत 87 से 93 तक शैतान के गंदे तरीन काम। 12वें रुकू में ईसाइयों को रब्बानियत से रोका गया। उन्हें आगाह किया गया कि जिस तरह हराम को हलाल करना दुरुस्त नहीं, इसी तरह अल्लाह की हलाल करदा नेमतों को हराम करना भी मना है। इस रुकू में शराब और जुए को शैतान के गंदे तरीन कामों में शुमार किया गया। मुसलमानों को इन खबासतों से बाज रहने की तलकीन की गई। अलबत्ता वजाहत की गई है कि ऐसे लोगों पर कोई गुनाह नहीं होगा जिन्होंने शराब की हुर्मत का हुक्म आने से पहले शराब पी थी। अब अगर वो बाज आ जाएं तो साबिक़ा अमल पर कोई बास पुर्स नहीं होगी। रुकू 13 में आयत 94 से 100 तक में कसरत हक का मेयार नहीं। 13वें रुकू में वजाहत की गई है कि कसरत हक का मेयार नहीं है। इरशाद बारी ताला है, ए नबी कह दीजिए कि नापाक और पाक दोनों कभी भी बराबर नहीं हो सकते, ख्वाह नापाक शय की कसरत तुम्हें कितनी ही मुतासिर करे। रुकू 14 आयत 101 से 108 बेमकसद सवालात मत करो। 14वीं रुकू में कसरत से सवालात करने को मना किया गया। बेमकसद फर्जी किस्म के सवालात करना पसंदीदा रवश नहीं अल्लाह पाक की। मजीद फरमाया कि किसी की बेअमली को अपनी बेअमली का जवाब नहीं बनाया जाए। हर शख्स अपने अमल का खुद जवाब देगा। उसे चाहे कि खुद को गुनाहों से बचाए और दूसरों की इस्लाह के लिए भी हस्ब इस्तात कोशिश करता रहे। रुकू 15 आयत 109 से 115 हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों का अजीब मुतालबा। 15वीं रुकू में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अता किए मौजज़ात का बयान है कि उनके हवारियों के एक अजीब मुतालबा का जिक्र आया है। उन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि अल्लाह से दुआ करे कि वो एक ऐसा दस्तरख्वान नाजिल फरमाए जिस पर लजीज खाने चुने हों। हवारी उन खानों को खाकर यकीन कल्बी हासिल कर लेंगे कि वाकई ईसा अलैहिस्सलाम की तमाम तालीमात सच्ची और बरहक हैं। अल्लाह ने फरमाया कि मैं ऐसा कर दूंगा, लेकिन जिसने ऐसा फरमाइशी मुआज़त देखने के बावजूद कुफ्र किया तो उसे ऐसी सज़ा दूंगा जैसी सज़ा किसी और को नहीं दी जाएगी। रुकू 16 आयत 116 से 120 रोज़ क़यामत अल्लाह का सवाल और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जवाब। 16वां रुकू जो कि आखिरी रुकू है सूरह माइदा में क़यामत के रोज़ होने वाले एक मुकालमे का जिक्र है कि अल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पूछेगा, क्या आपने लोगों से कहा था मुझे और मेरी वालदा को माबूद बना लो? वो कहेंगे, या अल्लाह अगर मैंने ऐसा कहा होता तो आपके इल्म में होता, आप जानते हैं मेरे जी में क्या है, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि आपके जी में क्या है। अगर आप शिर्क करने वालों को अजाब दें तो ये आपका इख्तियार है, क्योंकि वो आपके बंदे हैं। अगर आप उन्हें मुआफ़ फरमा दें तो तब भी आप जबरदस्त
اور حکمت والے ہیں۔ اللہ فرمائے گا دنیا میں سچوں کو سچ بولنے کا نقصان ہوتا رہا، لیکن آج کے دن ان کا سچ انہیں فائدہ دے گا۔ آج انہیں ہمیشہ کے لیے ایسے باغات میں داخل کر دیا جائے گا جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں۔ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ یہی ہے عظیم کامیابی۔ اللہ ہم سب کو عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پھر سورہ انعام شروع ہوتی ہے جس میں مشرکین مکہ پر اتمام حجت پہلے رکوع میں آیا، آیت 1 سے 10 تک میں، کہ اللہ نے انسانوں کو رسول کیوں بنایا۔ پہلے رکوع میں مشرکین مکہ کو آگاہ کیا گیا ہے کہ وہ حق کو جھٹلا چکے ہیں، لہٰذا اب ان پر اللہ کی طرف سے عذاب آ کر رہے گا۔ اس رکوع میں قریش کے اس اعتراض کا بھی جواب دیا گیا کہ اللہ نے کسی فرشتے کو رسول بنا کر کیوں نہ بھیجا۔ فرمایا گیا کہ اگر اللہ فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتا تو اسے بھی انسانی صورت میں بھیجتا، کیونکہ انسانوں کے لیے نمونہ تو انسان ہی بن کر آ سکتا ہے۔ مشرکین کو پھر بھی وہی شبہ لاحق ہوتا جس میں وہ اس وقت مبتلا ہے۔ رکوع 2 آیت 11 سے 20 تک امت مسلمہ کا شرک سے حفاظت۔ دوسرے رکوع میں اللہ کی بڑائی کو اس طرح سے بیان کیا گیا ہے، اور اے نبی اگر اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کوئی تکلیف تو اسے اللہ کے سوا کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کرے کوئی بھلائی تو وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ آیت واضح کرتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عظیم ترین رسول ہونے کے باوجود اللہ کے بندے اور اس کے سامنے عاجز ہیں، وہ عبد ہے، معبود نہیں۔ اگر آیت قرآن میں نہ ہوتی تو ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ کو خدائی میں شریک کر دیتے، جیسا یہودی اور عیسائیوں نے اپنے پیغمبروں کے ساتھ یہ ظلم کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی محبت ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اتنی محبت کسی امت کو اپنے نبی سے نہ تھی۔ سبحان اللہ۔ اسی رکوع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کے ثبوت پر بیان بھی آیا ہے کہ یہودی تورات میں بیان شدہ نشانیوں کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے اپنے سگے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ رکوع 3 میں آیت 21 سے 30 تک میں حق کو جھٹلانے کی سزا مل کر رہے گی۔ یہ بتایا گیا کہ سردار ران قریش بظاہر تو غور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کا بیان سنتے ہیں، لیکن بعد میں کہتے ہیں یہ تو محض گزشتہ قوموں کی داستانوں کا بیان ہے۔ وہ خود بھی گمراہ ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں کہ اصل زندگی بس دنیا ہی کی ہے اور اس کے بعد کوئی زندگی نہیں۔ کاش وہ تصور کریں جب روز قیامت اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اللہ پوچھے گا کیا آخرت کی یہ زندگی حق ہے یا نہیں؟ وہ کہیں گے بالکل حق ہے، لیکن اس وقت حق کو مان لینا فائدہ مند نہ ہوگا، انہیں حق کو جھٹلانے کی سزا مل کر ہی رہے گی۔ رکوع 4 میں آیت 31 سے 41 معجزہ دکھانے کا مطالبہ۔ چوتھے رکوع میں ایک نازک مضمون کا بیان ہے۔ مشرکین مکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کرتے تھے کہ اگر آپ اللہ کے سچے رسول ہیں تو ہماری فرمائش کے مطابق معجزہ دکھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کرتے تھے کہ ان کی خواہش کے مطابق معجزہ دکھا دیا جائے، شاید وہ ایمان لے آئیں۔ اللہ نے سختی سے فرمایا کہ ایسا نہیں کیا جائے گا۔ آج تک کوئی قوم معجزہ دیکھ کر ایمان نہیں لائی۔ جو قوم فرمائشی معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہ لائے تو وہ عذاب کی مستحق ہو جاتی ہے۔ معجزہ دکھانا قوم کے لیے نازک معاملہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس صورتحال میں شدید اذیت سے دوچار رہے۔ مشرکین معجزہ نہ دکھانے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے تھے اور اللہ سختی سے معجزہ دکھانے سے انکار فرما رہا تھا۔ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلجوئی کے لیے فرمایا کہ کائنات میں ہر مخلوق کا ایک منظم گروہ کی صورت میں ساتھ رہنا بھی تو معجزہ ہے۔ اللہ کی بے شمار قدرتیں معجزات ہیں جو کائنات میں چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں۔ مشرکین انہیں دیکھ کر بھی ایمان نہیں لا رہے، وہ تو محض اپنے کفر کا جواز پیش کرنے کے لیے فرمائشی معجزات کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ فرمائشی معجزہ دکھا دیا جائے وہ تب بھی ایمان نہیں لائیں گے، ان قریب وہ اپنے کفر کا برا انجام دیکھیں گے۔
رکو 5 میں آیت 42 سے 50 تک میں اللہ کی عطا کردہ ہدایت سے رخ پھیرنے والا اندھا ہے۔ اللہ کی اس سنت کا بیان ہے کہ اس نے جب بھی کسی قوم رسول بھیجا تو قوم پر ساتھ ہی کوئی آفت بھی نازل کی تاکہ لوگوں کے دلوں میں خدا خوفی اور رغبت پیدا ہو جائے، وہ رسول کی دعوت کی طرف متوجہ ہوں۔ بدقسمتی سے قوموں نے آفات سے سبق حاصل نہیں کیا، شیطان نے ان کے برے اعمال کو مزین کر دیا۔ آخر کار اللہ نے بڑے عذاب کے ذریعے ایسے قوموں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ رکوع کے آخر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کافروں سے آزادانہ خطاب۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میرے اختیار میں اللہ کے خزانے ہیں یا میں غیب کی خبروں سے واقف ہوں، نہ ہی میں نے فرشتہ ہونے کا دعویٰ کیا، پھر تم کیوں مجھ سے معجزات طلب کر رہے ہو؟ میرا دعویٰ یہ ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اس کی دی ہوئی ہدایت کی پیروی کرتا ہوں، اللہ کی عطا کردہ ہدایت کی پیروی کرنے والا بینا اور اس سے رخ پھیرنے والا اندھا ہے۔ کیا بینا اور نابینا برابر ہو سکتے ہیں؟ رکوع 6 آیت 51 سے 55 اللہ کن پر مہربان ہے۔ چھٹے رکوع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی گئی کہ وہ سرداران قریش کے اس مطالبے کو رد کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس سے ان لوگوں کو دور کر دیجئے جو ہمارے غلام ہیں یا پیشے کے اعتبار سے کمتر ہیں یا درجے میں ہم سے کم ہیں۔ اللہ کے نزدیک ان غلاموں اور محنت کرنے والے مومنوں کی بڑی قدر ہے۔ وہ دن رات اللہ کو پکارتے ہیں اور اس کی رضا طلب کرتے ہیں۔ ایسے لوگ تو اس قابل ہیں کہ جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سلامتی کی دعائیں دیں اور بشارت دیں کہ اللہ تمہارے حق میں بڑا غفور اور رحیم ہے۔ اگر تم نے نادانی سے کوئی گناہ کیا، اس پر توبہ کی تو اللہ اپنے لطف و کرم سے تمہیں معاف فرما دے گا۔ رکوع 7 آیت 56 سے 60 تک باطل کے ساتھ سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ 7ویں رکوع میں سرداران قریش کے اس مطالبے کو بھی مسترد کرنے کا حکم دیا گیا، جس کے تحت وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک سمجھوتے اور مفاہمت کی دعوت دے رہے تھے۔ وہ مفاہمت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1 سال تک ہمارے بتوں کی عبادت کریں، پھر ہم 1 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معبود واحد کی عبادت کریں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ وہ مفاہمت کی اس پیشکش کو سختی سے رد کر دیں۔ رکوع کے آخر میں بیان کیا گیا کہ غیب کا کل علم صرف اللہ ہی جانتا ہے، اسے خشکی اور سمندر کی ہر شے کا علم ہے، کوئی پتا درخت سے نہیں گرتا مگر یہ کہ وہ اللہ کے علم میں ہوتا ہے۔ رکوع 8 آیت 61 سے 70 اللہ کے عذاب کی 3 صورتیں ہیں۔ بہت گہرائی کی باتیں ہیں ان آیات میں، سمجھنے والا سمجھے تو اللہ سے ہر وقت استغفار کرے۔ 8ویں رکوع میں آگاہ کیا گیا کہ نافرمان قوموں پر اللہ کے عذاب کی 3 صورتیں ہیں۔ پہلی یہ کہ آسمان سے کوئی آفت نازل کر دیتا جیسے کہ طوفانی بارش، دوسری یہ کہ زمین سے کوئی تباہی آ جاتی جیسے زلزلہ، تیسری صورت یہ ہے کہ اللہ کسی قوم کو گروہوں میں تقسیم کر کے آپس میں ٹکرا دیتا ہے۔ آج ہمیں عذاب کی ان 3 صورتوں کا سامنا ہے۔ اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس رکوع مزید حکم دیا گیا کہ اگر کسی محفل میں اللہ کے آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہو یا توہین کی جا رہی ہو تو غیرت دینی کا ثبوت دو اور وہاں سے فوراً اٹھ جاؤ۔ رکوع 9 آیت 71 سے 83 تک میں ڈوبنے والے معبود نہیں ہو سکتے۔ 9ویں رکوع میں اس تدبیر کا ذکر ہے کہ جس کے ذریعے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستارہ پرستوں، چاند پرستوں اور سورج پرستوں کو توحید کی پہچان کروانے کی کوشش کی تھی۔ انہوں نے ستارہ دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے، جب وہ ڈوب گیا تو کہا جو خود ڈوب جائے وہ مجھے کیا عروج دے گا، جب چاند کو دیکھا تو کہا یہ میرا رب ہے، جب چاند بھی ڈوب گیا تو فرمایا جب تک میرا رب مجھے ہدایت نہ دے میں صحیح معبود کی معرفت حاصل نہیں کر سکتا۔ جب سورج کو دیکھا تو کہا
ہاں یہ میرا رب ہے، یہ سب سے بڑا ہے۔ جب سورج بھی ڈوب گیا تو اعلان کیا کہ میں اعلان برات کرتا ہوں، ستاروں، چاند اور سورج کو معبود ماننے سے میں اپنا رخ کرتا ہوں اسی ہستی کی طرف جو ستاروں، چاند اور سورج کو بنانے والی ہے۔ رکوع 10 آیت 84 سے 91 تک میں نبی ہمیشہ عقیدہ توحید پر ہوتا ہے۔ 10ویں رکوع میں واضح کیا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر کوئی ایسا دور نہیں گزرا کہ وہ اللہ کے سوا کسی اور کو رب مانتے۔ یہ تو ایک دلیل تھی جو اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سکھائی تھی تاکہ وہ اپنے قوم کو عقیدہ توحید تک پہنچا دیں اور شرک کی گمراہی ان پر واضح کر دیں۔ اس رکوع میں کئی انبیاء علیہ السلام کے تذکرے کے بات فرمایا گیا کہ اگر وہ شرک کرتے تھے تو اللہ انہیں ان کی نیکیوں کے اجر سے محروم کر دیتا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اشارت دی گئی کہ اگر مکے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی ناقدری کر رہے ہیں تو اللہ نے ایک اور قوم کے لیے طے کر دیا ہے کہ وہ قرآن کی ناقدری نہیں کرے گی۔ یہ دراصل اہل مدینہ کی خوش نصیبی کی طرف اشارہ ہے۔ رکوع 11 آیت 92 سے 95 تک میں جھوٹ بولنے والوں کا برا انجام۔ 11ویں رکوع میں یہود کے ایک جھوٹ کا تذکرہ ہے۔ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کرتے ہوئے کہتے تھے کہ اللہ نے آج تک کوئی کتاب نازل نہیں کی۔ ان سے پوچھا گیا وہ کتاب کس نے نازل کی تھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے؟ پہلے وہ کتاب ہدایت تھی اور اب قرآن ہدایت ہے۔ ان قریب جھوٹ بولنے والوں پر موت کی سختی آئے گی اور موت دینے والے فرشتے کہیں گے کہ آج تم اپنی غلط بیانی اور تکبر کی پاداش میں بھون دینے والے عذاب کا مزہ چکھو گے۔ رکوع 12 آیت 96 سے 101 اللہ کی بے مثال نعمتیں اور قدرتیں۔ 12ویں رکوع میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں اور قدرتوں کا بیان ہے۔ اللہ ہی ہے جو بیج اور دانے کو پھاڑ کر اس میں سے پودے اور درخت نکالتا ہے، مردہ کو زندہ اور زندہ کو مردہ کرتا ہے۔ اسی نے آسمان، سورج، چاند اور ستارے بنائے، انسان کو تخلیق کیا اور اس کے جملہ ضروریات کا انتظام کیا، بارش برسائی اور اس سے طرح طرح کی نباتات، سبزیاں اور پھل پیدا کیے۔ بلا شبہ ان قدرتوں میں ایمان لانے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ لوگوں کی بے انصافی یہ ہے کہ انہوں نے جنات کو اللہ کا شریک ٹھہرا دیا حالانکہ وہ اللہ کی مخلوق ہیں۔ بلا شبہ اللہ ہر شرک سے پاک ہے۔ رکوع 13 آیت 102 سے 111 اور یہ آخری رکوع ہے 7ویں پارے کی جس میں مشرکین کے معبودوں کی توہین نہ کرو۔ 13ویں رکوع میں توحید باری تعالیٰ کا بیان اور شرک کی نفی ہے۔ فرمایا کہ اللہ کا بیٹا کیوں کر ہو سکتا ہے جبکہ اس کی بیوی ہی نہیں۔ واضح دلائل آ چکے ہیں لیکن اس کے باوجود لوگ شرک کر رہے ہیں۔ اہل ایمان کو منع کیا گیا وہ مشرکین کے معبودوں کی توہین نہ کریں ورنہ وہ ضد میں اللہ کی توہین کریں گے۔ مشرکین یقین دہانی کرا رہے ہیں کہ ان کی فرمائش کے مطابق معجزہ دکھانے پر وہ ایمان لائیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہ لائیں گے۔ اللہ ایسے لوگوں کے دلوں اور نگاہوں پر مہر کر دیتا ہے جن کے سامنے پہلی بار حق آئے اور وہ اسے جان بوجھ کر جھٹلا دیں۔ اللہ ہمیں ایسی محرومی سے محفوظ فرما، آمین ثم آمین۔ آج ہم 8ویں پارے کا خلاصہ لے کر آئے ہیں جس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ سورہ انعام کے آخری 7 رکوع یعنی رکوع 14 سے 20 اور سورہ اعراف کے ابتدائی کے 10 رکوع شامل ہیں۔ رکوع 14 میں آیت 112 سے 122 میں اکثریت کی پیروی گمراہ کر دے گی کے بارے میں فرمایا کہ اگر مشرکین مکہ پر فرشتوں کا نزول ہو، مردے زندہ ہو کر ان سے کلام کریں یا کوئی بھی معجزہ انہیں دکھا دیا جائے وہ نہیں لائیں گے۔ اصل میں یہ شیاطین ہیں جو انہیں ملمہ کی ہوئی باتیں دھوکہ دینے کے لیے سمجھاتے ہیں۔ ان خوشنما باتوں سے وہی متاثر ہوتے ہیں جو تھے۔ اللہ نے نبی
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक आदिलाना शरीयत नाजिल की। दुरुस्त रविश ये है कि शरीयत की पैरवी की जाए और अक्सरियत की बात ना मानी जाए, क्योंकि अक्सरियत तो ख्वाहिशात की पैरवी करती है। बुराई और बेहाई की हर सूरत को छोड़ दिया जाए और अल्लाह के अहकामात पर अमल करके जिंदगी को, बुराई और बेहयाई की हर सूरत को छोड़ दिया जाए और अल्लाह के अहकामात पर अमल को जिंदगी में लाजिम कर लिया जाए। रुकू 15 आयत 123 से 130 में खुशकिस्मत इंसान के बारे में बयान किया गया कि जो गफलत में पड़ गया वो मुर्दा है। अल्लाह ने उससे बेदार किया, अमल की तौफीक दी और कुरान का इल्म दिया जिससे वो दूसरों को भी बेदार कर रहा है। अल्लाह हमें भी ऐसी सआदत अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन। आगाह किया गया कि हर बस्ती में हक के अवलीन मुखालिफीन बस्ती के सरदार होते, तकब्बुर की वजह से उनका सर हक के सामने नहीं झुकता। अल्लाह जिसे हिदायत देता है उसका सीना हक की कबूलियत के लिए खोल देता है, उसे अल्लाह का हर हुक्म गैर महसूस होता है। इसके बरक्स जो शख्स हिदायत की नेमत से महरूम होता है वो अल्लाह के हर हुक्म को एक बोझ समझता है। रुकू 16 आयत 131 से 141 में मजहबी पेशवाओं के मनचाहे फैसले इनके बारे में बयान किया गया कि रोज क़यामत अल्लाह जिन्नात और इंसानों से पूछेगा, क्या तुम्हारे पास रसूल नहीं आए थे जो तुम्हें मेरे अहकामात सिखाते थे और आखिरत की जवाबदेही के हवाले से खबरदार करते थे? वो इतराफ करेंगे, ऐसा हुआ था, लेकिन हमें दुनिया की जिंदगी ने धोखे में डाल दिया। इस रुकू में मजीद फरमाया, मुशरिकीन के पंडित खेतियों और जानवरों में से कुछ अल्लाह के नाम करते हैं, कुछ बुतों के नाम, बातिल माबूदों की खुशनूदी के लिए लोगों को अपनी औलाद कुर्बान करने का हुक्म देते हैं। जानवरों के बारे में तय करते हैं कि इनमें से किसका गोश्त हलाल है और किसका ममनू, किस जानवर पर सवारी की जा सकती और किस पर नहीं। वो फैसले करते खुद करते हैं, लेकिन उन्हें मंसूब अल्लाह की तरफ करते हैं। बिलाशुबा वो झूठे और गुमराह हैं। रुकू 17 आयत 142 से 145 खुराक के हवाले से अल्लाह की नेमतें। 17वें रुकू में खुराक के हवाले से अल्लाह की नेमतों का जिक्र है कि अल्लाह ने ऐसे बागात पैदा किए जिनमें दरख्त अपने सहारे खड़े होते हैं और ऐसे भी जिनमें बेलों को छतरियों पर चढ़ा दिया जाता है। फलों और खेतों के मुख्तलिफ जायके पैदा किए। इन नेमतों को खाओ और अल्लाह का हक यानी अशर उसी रोज दो जिस रोज फल उतारो या खेती काटो। असराफ ना करो, अल्लाह को असराफ करने वाले बिल्कुल पसंद नहीं। अल्लाह ने हलाल जानवर में बार बरदार भी पैदा किए हैं और ऐसे जानवर भी जो बोझ नहीं उठा सकते, उनमें से भी खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। बिला दलील उनमें से किसी को भी हराम ना करार दो। रुकू 18 आयत 146 से 151 ने आगाह किया कि यहूद पर उनकी शरारतों की वजह से बाज हलाल अशिया हराम कर दी गई। मुशरिकीन का कौल बयान किया गया कि अल्लाह चाहता तो हम न शिर्क करते और न ही खुद से किसी शय को हराम कर दे। जवाब दिया गया कि अल्लाह ने इंसान को नेकी और बुराई करने का इख्तियार दिया है। हर नेकी या बुराई का अज़न वो ही देता है, अलबत्ता बुरे काम में उसका अज़न होता है, रजा नहीं। दलील दो कि अल्लाह ने कहा तुम्हें हुक्म दिया है कि शिर्क करो। हाँ, शिर्क की मुआमनत के हवाले से बारहा हुक्म दिया गया। रुकू 19 आयत 152 से 155 इस्लाम की मुआशरती तालीमात का बयान है। हिदायत दी गई कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो, मुफलिसी के डर से औलाद को कत्ल ना करो, जाहिरी और पोशीदा हर बेहाई से बचो, किसी इंसान को ना कत्ल ना करो, यतीम के माल की हिफाजत करो, नाप तोल में कमी ना करो, हमेशा अदल की बात करो, वादे पूरे करो और कुरान हकीम को पैरवी की नियत से समझ कर पढ़ो। ये है कुरान पर अमल का रास्ता, इसके सिवा किसी और राह को मत इख्तियार करो। अल्लाह हमारे लिए इन हिदायत पर आसान फरमा देगा।
आमीन सुमा आमीन। रुकू 20 आयत 156 से 166 सीधा रास्ता क्या है, यानी कि सिराते मुस्तकीम की वजाहत है। सिराते मुस्तकीम है खालिस दीन पर अमल करना, यानी हर मामले में यकसू होकर अल्लाह की अताअत करना। उसकी अमली मिसालें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका, जिन्होंने हर मोहब्बत को अल्लाह की मोहब्बत के सामने कुर्बान कर दिया। गोया सीधे रास्ते का तकाजा ये है कि हम इस बात का सबूत पेश करें। इस तरह सूरह अनाम की आयत 162 में आया है, जिसका तर्जुमा यह है कि बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरा जीना और मेरा मरना उस अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। अल्लाह ने हमें इस जमीन में इख्तियार दिया है और इसी में हमारा इम्तिहान है। अल्लाह की बंदगी करेंगे तो उसकी शान रहीम और गफ्फारी के मुस्तहिक ठहरेंगे। अगर अल्लाह की नाफरमानी करेंगे तो उसके शदीद अजाब से दो चार होंगे। अपने लिए अच्छे या बुरे इंजाम की राह अख्तियार करना हमारे इख्तियार में है। अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ सूरह अनाम का इख्तिताम होता है और सूरह आराफ का आगाज तारीख इंसानी का बयान रुकू 1 में आया है और आयत 1 से लेकर 10 तक में रोज क़यामत फैसला नेक अमाल के वजन पर होगा। इसके बारे में आगाह किया कि अल्लाह ने कई कौमों को उनके गुनाहों की पादिश में हलाक किया। जब तबाही आई तो वो इतराफ करने लगे कि हम ही जालिम थे। ये तो दुनियावी बर्बादी थी, असल अजाब तो रोज़े क़यामत मिलेगा। उस रोज़ फैसला कुन शय नेक अमाल का वज़न होगा। जिनकी नेकियां ज़्यादा होंगी वो कामयाब होंगे, जिनकी नेकी अमाल कम होंगे वो दर्दनाक अजाब से दो चार होंगे। रुकू 2 आयत 11 तक 25 में इब्लीसियत और आदमियत का फर्क बताया कि किस्सा आदम और इब्लीस बयान किया गया, वाज़ेह किया गया इब्लीसियत और आदमियत में क्या फर्क है। इब्लीस ने तकब्बुर किया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म इलाही को तोड़ दिया। अपने जुर्म पर किसी नदामत का इजहार ना किया, बल्कि जुर्म के हवाले से अल्लाह को मोरद इल्जाम ठहराया, माज़अल्लाह। इसके बरक्स हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बड़ाई अता की। उन्होंने खुद से नहीं बल्कि इब्लीस के बहकावे में आकर खता की। जैसे ही खता का एहसास हुआ तो इजहार निदामत किया और खता का जिम्मेदार खुद को ठहराते हुए अल्लाह से यूं बख्शिश मांगी। आराफ की सूरह आराफ की 23 आयत में यूं जिक्र आया है, ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर तूने हमें बख्श ना दिया और हम पर रहम ना किया तो हम तो हो जाएंगे नुकसान उठाने वाले। अल्लाह हमें आदमियत की राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। रुकू 3 आयत 26 से 31 तक लिबास में तकवे का इत्माम करो। अल्लाह ने इंसान को ऐसा लिबास दिया है जो उसकी सतर पोशी करता है और उसके लिए जेब तन भी बनता है। शैतान और उसका टोला चाहता है कि इंसान को बेहया और रिया कर दे। अल्लाह चाहता है कि इंसान लिबास में तकवे का एहतमाम करे, यानी मुकम्मल सा लिबास पहने जिसमें असराफ या इजहार तकब्बुर ना हो। अल्लाह हर तरह की बेहयाई से हमारी हिफाजत फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। रुकू 4 आयत 32 से 39 में गैर तरबियत याफ्ता औलाद की माँ बाप की खिलाफ बद्दुआ। अल्लाह ने जो भी पाकीज़ा रिज़्क और ज़ेब और ज़ीनत की अशिया बनाई वो हर के सराम ने हुक्म दिया कि उन्हें हलाल तरीके से हासिल किया जाए, उनसे शरीयत के मुताबिक इस्तिफादा किया जाए। इस रुकू में खबरदार किया गया कि अगर औलाद की सही दीनी तरबियत ना की तो वो औलाद जहन्नम में जाने के बाद अल्लाह से बद्दुआ करेगी कि हमारे माँ बाप को दुगना अजाब दिया जाए, उनकी वजह से हमें ये बर्बादी देखनी पड़ी। अल्लाह फरमाएगा तुम सब के लिए दुगना अजाब है, इसलिए कि तुमने भी अपनी औलाद की दीनी तरबियत नहीं की थी। अल्लाह हमें अपनी औलाद को दीन की राह की तरफ माइल करने की तौफीक अता फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। रुकू 5 आयत 40 से 47 जन्नत तुम्हारे अमाल का बदला है। इसमें इरशाद हुआ कि जो तकब्बुर की वजह से अल्लाह की तालीमात को झुटलाते हैं वो जन्नत में दाखिल ना हो सकेंगे जब तक कि ऊंट
سوئی کے ناکے سے نہ گزر جائے۔ اس کے برعکس جو لوگ ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے وہ جنت میں اللہ کی حمد اس طرح کریں گے۔ کل شکر اللہ کے لیے جس نے ہمیں اس جنت کو پہنچنے کی ہدایت دی۔ ہم ہرگز ہدایت نہ پاتے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا۔ اللہ جواب میں ارشاد فرمائے گا، جنت دراصل تمہارے اعمال کا بدلہ ہے۔ اسی رکوع میں اصحاب اعراف کا ذکر ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی نیکیاں اور برائیاں برابر تھیں، نہ جنت میں داخل کیے گئے اور نہ جہنم میں گرائے گئے۔ وہ دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں جہنم سے محفوظ فرما اور جنت میں داخل فرما دے۔ رکوع 6 آیات 48 سے 53، آخرت کی تیاری سے غافل نہ ہو۔ چھٹے رکوع میں جو یہ بیان ہے کہ اصحاب اعراف کی دعا قبول ہو جائے گی اور وہ جنت میں داخل کر دیے جائیں گے، اسی رکوع میں ان لوگوں کی مذمت بھی کی گئی جنہوں نے کھیل تماشے کو اپنا دین بنا لیا۔ وہ آخرت کی تیاری کے لیے کبھی جیتا ہوئے ہی نہیں، اب روز قیامت برے انجام کو دیکھ کر اپنی غفلت پر افسوس کریں گے، لیکن اب اس افسوس کا کوئی فائدہ نہیں۔ رکوع 7 آیت 54 سے 58، دعا کے آداب۔ ساتویں رکوع میں تلقین کی گئی ہے کہ دعا صرف اپنے حقیقی رب یعنی اللہ سے کرو۔ دعا کے آداب یہ ہیں کہ یہ تنہائی میں گڑ گڑا کر مانگی جائے، دعا کرتے ہوئے اللہ سے اچھی امیدیں بھی ہوں اور اس کا خوف بھی طاری ہو۔ دعا میں زیادتی نہ کی جائے، یعنی چلا کر نہ مانگا جائے، اور نہ ہی ایسی دعا کی جائے جس سے کسی اور کا نقصان ہو۔ اللہ سے بھلائی کا سوال کیا جائے، زمین میں فساد نہ کیا جائے، یعنی اللہ کی نافرمانی نہ کی جائے۔ اگر ہم اللہ کا حکم پورا نہیں کریں گے تو اللہ بھی ہماری دعا پوری نہیں کرے گا۔ رکوع 8 آیت 59 سے 64 میں قوم نوح کی روش اور انجام کے بارے میں آیا ہے، اس کا واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ انہوں نے قوم کو اللہ کی بندگی کی دعوت دی تو قوم کے سرداروں نے ان کی دعوت کو جھٹلایا اور حضرت نوح پر گمراہ ہونے کا بہتان لگایا۔ اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام اور اہل ایمان کو بچا لیا اور جھٹلانے والوں کو ایک طوفان کے ذریعے ہلاک کر دیا۔ رکوع 9 آیت 65 سے 72، قوم ہود کی بربادی کا ذکر ہے۔ قوم ہود کی بربادی کی داستان بیان ہوئی۔ سرداران قوم نے ان کی دعوت توحید کو جھٹلایا اور انہیں جھوٹا اور احمق قرار دینے کی گستاخی کی۔ اللہ نے ان بدبختوں کو برباد کر دیا اور اپنی رحمت سے حضرت ہود علیہ السلام اور اہل ایمان کو بچا لیا۔ رکوع 10 آیت 73 سے 84، قوم صالح علیہ السلام اور قوم لوط علیہ السلام کا انجام۔ اس کے بارے میں ذکر آیا ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام حضرت لوط کی اپنی قوموں کے ساتھ کشمکش کا ذکر۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ کی بندگی اختیار کرنے کی دعوت دی اور نشانی کے طور پر اللہ کے حکم سے ایک زندہ اونٹنی پہاڑ سے برآمد کر دی۔ قوم کے متکبر سرداروں نے نہ صرف ان کی تعلیمات کو جھٹلایا بلکہ اہل ایمان کو بھی نیکی کی راہ اختیار کرنے سے روکا، پھر معجزے کے ذریعے برآمد ہونے والی اونٹنی کو مار دیا۔ اللہ نے زلزلے کے ذریعے قوم کو تہس نہس کر دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کو ہم جنس پرستی کی خباثت سے روکنے کی کوشش کی۔ قوم نے حضرت لوط علیہ السلام کو بستی سے نکالنے کے ناپاک منصوبہ بنایا۔ اللہ پاک نے پتھروں کی بارش کے ذریعے اس بے حیا قوم کا کام تمام کر دیا۔ آج بھی غور کیجیے، اگر ہم میں سے کسی بھی برائی کا شکار ہیں تو سوچیں ہم پر بھی اس سے کئی گنا بڑا عذاب آئے گا، کیونکہ ہمارے پاس اللہ نے کھلی کتاب اب بھیج دی ہے، قرآن حکیم۔ اللہ پاک ہم کو اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے جو بھی احکامات ہیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی پہ 8ویں پارے کا خلاصہ یہاں ختم ہوتا ہے۔ 9ویں پارے کا خلاصہ لے کر آئے ہیں جس میں سورہ اعراف کی آخری 14 رکوع 11 سے 24 اور سورہ انفال کی ابتدائی 4 رکوع شامل ہیں۔ سورہ اعراف کا رکوع 11
आयत 85 से 93। कौम शुएब की सरकशी और अंजाम, इसका जिक्र आया है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कौम को अल्लाह की बंदगी की दावत दी। उनकी कौम नाप और तोल में कमी करती थी, तिजारती काफिलों को लूटती थी और दूसरों को हक की राह पर आने से रोकती थी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने उसे इन जराइम से बाज आने की तलकीन की। कौम ने उनकी बात मानने के बजाय धमकी दी कि ऐ शुएब, हम तुम्हें और तुम्हारे मानने वालों को अपनी बस्ती से निकाल देंगे। अगर चाहते हो कि हमारे साथ रहो तो दोबारा अपने आबाओ अजदाद के कायद को इख्तियार कर लो। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ने हमें हक की राह दिखा दी है, हम हरगिज इस राह को नहीं छोड़ेंगे। जब उनकी कौम हद से तजावुज़ करने लगी तो फिर अल्लाह की तरफ से सजा आई और पूरी कौम ज़लज़ले की आफत से हलाक और बर्बाद हो गई। रुकू 12 आयत 94 से 99 में अल्लाह छोटे अजाब क्यों भेजता है? अल्लाह ने कौमों को हलाक करने से पहले उनकी तरफ छोटे छोटे अजाब भेजे ताकि उनके दिलों में रक़्क़त पैदा हो और वो नबी अलैहिस्सलाम की दावत की तरफ मुतवज्जा हो। बदकिस्मती से उन कौमों ने उन छोटी छोटी आफात, जिसे अलाम आप समझ ली, सबक नहीं सीखा और अपनी इस्लाह नहीं की। आखिरकार वो हलाकत से दो चार हुए। अल्लाह ने उन पर जुल्म नहीं किया। अगर वो कौम हिदायत के रास्ते पर आ जाती तो अल्लाह उन पर जमीन और आसमान से बरकतों के दरवाजे खोल देता। रुको 13 आयत 100 से 108 में साबका कौमों के अंजाम से इबरत हासिल करो। 13वें रुकू में जमीन पर बसने वालों को साबका अक़वाम के अंजाम से इबरत हासिल करने की तलकीन की गई। जो कौम भी अल्लाह की नाफरमानी में हद से तजावुज़ करती है तो अल्लाह उसे हलाक करके निशान इबरत बना देता है। अल्लाह हमें नाफरमानी की रविश से बचने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। इसी रुकू से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के तफसीली वाक़या का बयान शुरू होता है। उन्होंने फ़िरौन के सामने अपनी रिसालत का ऐलान किया, मोज़ात दिखाकर रिसालत की सच्चाई का सबूत दिया, उससे मुतालबा किया कि बनी इसराइल को आज़ाद कर दे और मिस्र से जाने की इजाज़त दे। रुकू 14 आयत 109 से 186 हक का गलबा और बातिल की रुसवाई। 14वें रुकू में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगरों के दरमियान मुकाबले का जिक्र है। फ़िरौन और उसके सरदारों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पेश करदा मुअज़्ज़ात को जादू करार दिया और तय किया कि हम जादू का मुकाबला जादू के जरिए करेंगे। मुख्तलिफ इलाकों से माहिर जादूगरों को बुलाया गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ उनका मुकाबला कराया गया। जादूगरों ने मुकाबले के दौरान अपनी लाठियां और रस्सियां फेंकी और लोगों की निगाहों पर ऐसा जादू किया कि उन्हें लाठियां और रस्सियां रेंगते हुए सांप महसूस हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपना असा फेंका। असा हकीकी अजदहा बन गया और जादूगरों की लाठियों और रस्सियों को निगल गया। जादूगर समझ के ये जादू नहीं हो सकता क्योंकि वो जादू के फन की यानी कि इंतहा लिमिट से वाकिफ थे। उन पर हक वाज़े हो गया और वो बेइख्तियार सजदे में गिर गए। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान लाने का ऐलान फरमा दिया। फ़िरौन ने उन्हें ईमान लाने की सूरत में हाथ पांव काट देने और सलीब पर लटकाने की धमकी दी। जादूगरों ने कहा कि अब हम हक से नहीं पलट सकते। उन्होंने अल्लाह से सब्र और इस्तिकामत की तौफीक मांगी। रुकू 15 आयत 127 से 129 फ़िरौन का जालिमाना फैसला। इस रुकू में फ़िरौन के एक जालिमाना फैसले का जिक्र है। उसने ऐलान किया कि बनी इसराइल के बच्चों को ज़िबा किया जाएगा और औरतों को जिंदा रखा जाएगा ताकि उनसे खिदमत ली जा सके। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, तुम अल्लाह से मदद मांगो, सब्र करो, अनकरीब वो फ़िरौन को हलाक कर देगा और तुम्हें ज़मीन का वारिस बना देगा और देखेगा कि तुम अल्लाह के अहकामात पर अमल करते हो या नहीं। रुकू 16 आयत 130 से 141 में बनी इसराइल की नाशुक्री का बयान है कि अल्लाह ने आले फ़िरौन पर कई आफात भेजी ताकि वो गिड़गिड़ाएं और अल्लाह की तरफ रुजू करे। अफसोस ऐसा नहीं हुआ और उसकी सरकशी बढ़ती चली गई। आखिरकार अल्लाह ने उन्हें समंदर में गर्क करके तबाह कर दिया।
फिरौन के चुंगल से आजाद होने के बाद बनी इसराइल का गुजर एक बस्ती से हुआ जहां लोग बुतों की पूजा कर रहे थे। उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप हमारे लिए भी ऐसा ही माबूद बना दीजिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें डांटा और उनकी नाशुक्री पर लान तान की। उन्हें याद दिलाया कि अल्लाह ने तुम पर इतना बड़ा एहसान किया है कि तुम्हें फिरौन जैसे जालिम बादशाह से निजात दी, लेकिन अफसोस तुम फौरन ही एहसान फरामोशी करके कैसी नाशुक्री कर रहे हो। सूरह आराफ के रुकू 17 आयत 142 से 147 में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए बहुत बड़ा एजाज। 17वें रुकू में अल्लाह की तरफ से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को शर्फ हम कलामी अता होने का जिक्र है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दौरान हम कलामी अल्लाह से दरख्वास्त की कि मुझे अपना जलवा दिखाए। अल्लाह ने फरमाया तुम मुझे नहीं देख सकते, हाँ उस पहाड़ को देखो। अगर पहाड़ ने मेरे तजल्ली का बोझ बर्दाश्त कर लिया तो फिर तुम मुझे देख सकोगे। जैसी अल्लाह ने पहाड़ पर तजल्ली डाली तो वो रेजा रेजा हो गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इस मंजर को देखकर बेहोश हो गए। जब उन्हें होश आया तो पुकार उठ के ए अल्लाह तू पाक है इससे कि कोई तुझे इस दुनिया में देख सके। मैं तेरी तरफ रुजू करता हूँ और सबसे पहले तुझ पर ईमान लाता हूँ। अल्लाह ने उन्हें तहरीरी सूरत में तौरात अता फरमाई और हुक्म दिया कि इसकी तालीमात पर अमल करें और अपनी कौम को भी इन तालीमात पर अमल करने की तलकीन करें। रुकू 18 आयत 148 से 151 बनी इसराइल का बछड़े की मूरत को माबूद बना लेना। इसके बारे में बताया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हितूर पर अल्लाह से हम कलाम होने के लिए गए तो उनकी गैर मौजूदगी में कौम की बड़ी तादाद ने बछड़े की एक मूरत को माबूद बनाकर उसकी पूजा शुरू कर दी। हालांकि वो मूरत ना उनकी पुकार का जवाब दे सकती थी और ना ही उन्हें नफा या नुकसान पहुंचा सकती थी। हजरत मूसा ने आकर कौम को डांटा और अपने भाई हारून से शिकवा किया, तुमने उन्हें शिप से क्यों ना रोका। हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैंने रोका था लेकिन वो मुझे कत्ल करने के दर पे हो गए थे। हजरत मूसा ने अल्लाह से अपने लिए और भाई के लिए बख्शिश और रहमत अता करने की दुआ मांगी। रुकू 19 आयत 152 से 157 में अल्लाह की रहमत खास इत्तिबाए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हासिल होगी। 19वें रुकू में आगाह किया गया कि जिन लोगों ने बछड़े की मूरत को माबूद बनाया है उन्हें दुनिया में अल्लाह के गजब और जिल्लत का सामना करना पड़ेगा। अलबत्ता जो लोग तौबा कर लेंगे तो अल्लाह अपनी रहमत से उन्हें मुआफ फरमा देगा। फिर अल्लाह की रहमत खास उन्हें हासिल होगी। जो आखिरी नबी अलैहिस्सलाम की इत्तबा करेंगे वो नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म देंगे, बुराई से रोकेंगे, पाकीज़ा चीजों को हलाल करेंगे, खबीस चीजों को हराम ठहराएंगे और लोगों की गर्दनों से बेजा रसूमात बिदात और उमा की बोझ हटा देंगे। जो लोग भी उस नबी अलैहिस्सलाम पर ईमान लाएंगे, उनका अदब एहतराम करेंगे, दावत दीन और गुलबा दीन के मिशन में उनका साथ देंगे और उन पर नाजिल होने वाली किताब कुरान हकीम की पैरवी करेंगे, वही अपनी कामयाबी से हम किनार होंगे। अल्लाह हमें अपनी हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की तौफीक अता फरमाए, आमीन। रुकू 20 आयत 158 से 162 नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों की तरफ रसूल है। 20वें रुकू में ऐलान किया गया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों की तरफ अल्लाह के रसूल है। तमाम इंसानों को हुक्म दिया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा यानी पैरवी करें। ऐसा करने वालों को ही हिदायत मिलेगी। इस रुकू में बनी इसराइल को अता किए गए इनामात, उनकी नाशुक्री और फिर बुरे अंजाम का भी जिक्र है। रुकू 21 आयत 163 से 171 अजाब इलाही से वही बचते हैं जो बुराई से रोकते हैं। 21वें रुकू में असहाब सब्त का वाकया बयान किया कि असहाब सब्त वो थे जिन्होंने सब्त यानी हफ्ते के दिन के जाब्ते की खिलाफ वर्जी की थी। अल्लाह ने यहूद को हुक्म दिया कि सब्त का पूरा दिन मेरी इबादत और जिक्र में बसर करना। यहूद के एक कबीले का गुजर बसर का जरिया मछलियों का शिकार था। उस कबीले का एक तक पानी के रास्ते बनाता था। यूं पानी और उसके साथ मछलियां गढ़ों में आ जाती थी। इतवार को मछलियां पकड़ लेता था। जाहिर तो उस गुरु ने सब्त के दिन ना मछली पकड़ी
اور نہ بیچی، لیکن در حقیقت بہانہ یا ہیلے کے ذریعے مچھلیاں جمع کرتا رہا اور اس روز اللہ کی عبادت اور ذکر سے محروم رہا۔ ایک دوسرا گروہ تھا جو پہلے گروہ کو اس ہیلا بازی سے روکتا تھا۔ ایک تیسرا گروہ وہ بھی تھا جو نہ ہیلا کرتا تھا اور نہ ہی ہیلا کرنے والوں کو روکتا تھا۔ یہ تو تیسرا جو گروہ تھا وہ دوسرے گروہ سے کہتا تھا ہیلا کرنے والوں کو برائی سے مت روکو، اس سے بستی میں ایک جھگڑا پیدا ہوگا، اللہ خود ہی نافرمانوں کو سزا دے دے گا۔ دوسرا گروہ کہتا تھا نہیں، ہمیں اللہ کے سامنے حاضر ہو کر جواب دینا ہے، ہم اس وقت کہہ سکیں گے اے اللہ آپ کی نافرمانی پر ہم چین سے نہیں بیٹھے تھے۔ پھر ممکن ہے شاید کسی وقت ہماری تبلیغ اثر کر جائے اور نافرمانی کرنے والے باز آ جائیں۔ جب ہیرا کرنے والے باز نہ آئے تو اللہ کی طرف سے ان پر عذاب آیا۔ اللہ نے صرف ان لوگوں کو بچایا جو برائی سے روکتے تھے، جو غلط کام نہیں کر رہے تھے لیکن برائی سے روکتے بھی نہیں تھے، وہ بھی عذاب کی لپیٹ میں آ گئے، اس لیے کہ برائی سے نہ روکنا بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ اس کے بعد جب ہیلا کرنے والے حد سے گزرنے لگے اور انہوں نے عذاب سے بھی کوئی سبق نہ سیکھا تو اللہ نے ان کی صورتوں کو مسخ کر کے انہیں بندر بنا دیا۔ رکوع 22 آیت 172 سے 181 انسان کب جانور بن جاتا ہے۔ 22ویں رکوع میں عہد الصد کا ذکر ہے۔ اس سے مراد وہ عہد ہے جو تمام انسانوں کی روحوں سے لیا گیا۔ ان سب سے اللہ نے پوچھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے اقرار کیا اے اللہ آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ الحمدللہ اس عہد کی وجہ سے توحید کی معرفت ہمارے باطن میں سرایت کیے ہوئے۔ اس عہد سے غفلت انسان کو شرف انسانیت سے محروم کر دیتی ہے۔ بطور مثال بنی اسرائیل ایک ایسے شخص کا ذکر کیا گیا جسے اللہ نے کرامات دی تھی، لیکن وہ شخص شیطان کی پیروی کرنے لگا اور رفتہ رفتہ اللہ کی فرما برداری سے محروم ہو گیا۔ خواہشات نفس کی لالچ میں وہ اس انتہا کو پہنچا کہ اسے کتے کی تشبیہ دی گئی۔ آگاہ کیا گیا یہ مثال ہر اس قوم کی ہے جو اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کرتے ہوئے دنیا داری میں کھو جاتی ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اس لیے کہ انسان کسی وقت بھی خواہشات کے زیر اثر یا شیطان کے حملوں کی وجہ سے گمراہ ہو سکتا ہے۔ اس رکوع میں ایک بڑی ہلا دینے والی آیت بھی ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ انسانوں اور جنوں کی اکثریت جہنم میں جائے گی، اس لیے کہ ان کے دل ہیں لیکن ان سے وہ غور و فکر نہیں کرتے، آنکھیں ہیں لیکن اس سے عبرت کا دیکھنا نہیں دیکھتے، کان ہیں لیکن ان سے سن کر وہ اپنی اصلاح نہیں کرتے۔ یہ لوگ جانوروں کی مانند ہیں بلکہ ان سے بھی بدتر ہیں، اس لیے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ رکوع 23 آیت 182 سے 188 نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آزانہ اعلان۔ 23ویں رکوع میں اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی کو یہ آزانہ اعلان کر دے کہ مجھے نہیں معلوم کہ قیامت کب آئے گی، مجھے تو اپنے بارے میں بھی کسی نفع و نقصان کا علم نہیں، کوئی غیب کا علم صرف اللہ جانتا ہے۔ اگر مجھے غیب کی باتیں پتہ ہوتی تو میں بہت ساری خیر سمیٹ لیتا اور مجھے کوئی شر نہ پہنچتا۔ میں تو نیکیوں پر بشارت دینے والا ہوں، برائیوں پر عذاب سے خبردار کرنے والا ہوں۔ رکوع 24 آیت 189 سے 206 اللہ کی طرف سے عام ہدایات۔ 24ویں رکوع میں آگاہ کیا گیا کہ جن معبودوں کو اللہ کے سوا پکارا جاتا ہے وہ تمہاری طرح کے لاچار مخلوق ہیں، وہ کسی کی کیا مدد کریں گے بلکہ اپنی مدد بھی نہیں کر سکتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کی باتوں پر صبر کیجیے اور ان کی برائی کا جواب اچھائی سے دیجیے۔ رکوع کے آخر میں حکم دیا گیا جب بھی قرآن سنانے کے لیے پڑھا جائے تو اسے بہت غور سے سنو، اللہ کا ذکر کرتے رہو اور ہرگز اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو۔ آداب ذکر یہ ہے کہ ذکر کیا جائے جی ہی جی میں، یعنی بغیر آواز کو بلند کرتے ہوئے اور گڑ گڑاتے ہوئے، یعنی پوری رغبت کے ساتھ۔ اور پھر سورہ انفال کا آغاز ہوتا ہے جنگ بدر کے حالات پر تبصرہ۔ رکوع 1 میں آیت 1 سے 10 تک بندہ مومن کا باطنی کردار۔ پہلے رکوع میں اللہ نے بندہ مومن کا باطنی کردار واضح فرما دیا۔ مومن تو وہی ہے کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں،
جب ان کے سامنے اللہ کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو یہ آیات ان کے ایمان میں اضافہ کر دیتی ہیں، وہ اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں، نماز قائم کر کے اللہ سے لو لگاتے ہیں، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں۔ ایسا کردار والے پکے مومن ہیں، ان کے لیے اللہ کی طرف سے بخشش، رزق کریم اور بلند درجوں کی بشارت ہے۔ اس کے بعد اسی رکوع سے غزوہ بدر پر تبصرہ شروع ہو جاتا ہے۔ بدر سے قبل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اطلاع دی کہ ایک طرف سے قریش کا تجارتی قافلہ آ رہا ہے جس کے ساتھ صرف 50 محافظ ہیں، دوسری طرف قریش کا کیل کانٹے سے لیس لشکر آ رہا ہے۔ اللہ تمہیں کسی ایک پر فتح دے گا، بتاؤ تم کس کی طرف جانا چاہتے ہو؟ عام مسلمان چاہتے تھے کہ تجارتی قافلے کی طرف جائیں کیونکہ اس سے مقابلہ آسان تھا۔ اللہ چاہتا تھا کہ مقابلہ لشکر کے ساتھ کیا جائے اور اسے شکست دے کر ثابت کیا جائے کہ اہمیت وسائل کی نہیں، اللہ کی مدد کی ہے۔ اس طرح سے حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا بھی واضح ہو جائے۔ رکوع 2 آیت 11 سے 19 تک میں میدان بدر میں اللہ کی مدد، دوسرے رکوع میں مسلمانوں کو میدان بدر میں عطا کی جانے والی نصرت کا ذکر ہے۔ اللہ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتے نازل فرمائے۔ اس مدد کی وجہ سے مسلمان کے باوجود کفار کو ذلت آمیز شکست دی۔ اسی رکوع میں مسلمانوں کو تلقین کی گئی کہ کفار سے جنگ کی صورت میں ہرگز پیٹ نہ دکھائیں۔ جس نے بغیر کسی جنگی تدبیر کے پیٹ دکھائے تو پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ رکوع 3 آیت 20 سے 28 اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار پر لبیک کہو۔ تیسرے رکوع میں مسلمانوں کو حکم دیا گیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار پر لبیک کہو، یعنی ان کے ہر حکم کو مانو اور فوراً عمل کرو۔ ایسا نہ ہو کہ اللہ تمہارے دلوں پر مہر کر دے اور اس کے بعد تم ہر قسم کی نیکی سے محروم ہو جاؤ۔ اس رکوع میں یہ نصیحت بھی کی گئی کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خیانت نہ کی جائے۔ تمہاری جان اور مال اللہ کی امانت ہے، اس امانت کو اللہ کی مرضی کے مطابق لگاؤ۔ رکوع 4 آیت 29 سے 37 اللہ متقیوں کو سرخرو کرتا ہے۔ چوتھے رکوع میں مسلمانوں کو بشارت دی گئی کہ اگر تم تقوی کی روش پر کاربند ہوگے تو اللہ تمہیں حق و باطل کے معرکے میں کامیابی عطا کرے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ مشرکین مکہ اس وقت حق کا راستہ روکنے کے لیے خوب مال خرچ کر رہے تھے۔ یہ مال خرچ کرنا عنقریب ان کے لیے حسرت بن جائے گا، وہ دنیا میں ذلیل ہوں گے اور روز قیامت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ یہاں 9 پارے کا خلاصہ کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں 10واں پارہ خلاصہ لے کے آئیں گے اور سورہ انفال جاری رہے گی۔ آخری 6 رکوع ہوں گے سورہ انفال کے، یعنی رکوع 5 سے رکوع 10 تک، اور سورہ توبہ کے ابتدائی 11 رکوع شامل ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔